Casa. پہلے 3,000 تک چل رہا تھا، پھر 2-3 دن پہلے 27-26 کا پہنچ گیا، ابھی یہ 1800-1900 کا جالی چل رہا ہے۔ مہنگائی کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا جو سندھ کا فصل تھا، حیدرآباد اور بدین کا چھٹے کا فصل تھا، وہ گرمیوں میں برسات ہونے کی وجہ سے وہ فصل بالکل ختم ہو چکے ہیں۔ یار سستا ہونے کا امکانات نہیں ہے، ابھی سوات کا ٹماٹر بھی چل رہا تھا، وہ بھی ابھی ختم ہو چکا ہے، کیونکہ ابھی ملک میں اور کتنی مال نہیں ہے سوائے ایران والا مال، ارنائی والا ہے وہ بھی کمزور ہے، وہ اس کا بھی اینڈ ہے ابھی۔